توبہ استغفار، توبہ استغفار، توبہ استغفار دین کی۔ تو پھر میں نے اس کو کل یہی جواب دیا کہ آپ کے جو آپ نے پوسٹ لگائی ہے آپ کے مطابق، اس نے کہا جی ووٹ کرین کو دیں۔ میں نے کہا بالکل نہیں دیں گے۔ کیوں؟ اس لیے نہیں دیں گے کہ آپ کا جو یہ وعدہ اور یہ سسٹم اور دین اور نبوت، نبی کے نام پہ ووٹ مانگ رہا تھا، توبہ استغفار، میرے پاس اس کے اسکرین شاٹ بھی ہیں۔ تو میں نے کہا ہم نہیں دیں گے، کیونکہ یہ جو آپ کا گروپ ہے اور خاص کر آپ ہیں، آپ دین پہ صحیح طرح سے عمل نہیں کر رہے۔ اگر آپ عمل کرتے تو آپ قرض دینا ہے، جس نے آپ کو وہ بتایا آپ اس کا قرض لینے میں ساتھ دیں، وہ آپ کر نہیں سکتے اور بات پھر آگے دین کی لے کر چلتے ہیں۔ میں نے کہا بھائی نہیں، معاف کریں، آپ ہمیں سچے اس معاملے میں لگتے نہیں ہیں۔ بطور سید یہ جو تعلیمیں انہوں نے پڑھ کر حاصل کی ہیں نا، یہ تو ہمیں بچپن میں ہمارے والدین نے دے دی